السلام علیکم ورحمۃ اللہ. یہ ہم لوگ مکہ میں جبل رحمت پہاڑ دیکھنے کے لیے آئے ہیں, زیارت کے لیے آئے ہیں. ماشاء اللہ یہ جبل رحمت میں جانے کا راستہ ہے اور ہم لوگ اسی کی طرف بڑھ رہے ہیں. انشاءاللہ کوشش یہ رہے گی کہ قریب میں جائیں, اللہ آسان کرے. لوگ کا ہجوم دیکھیے, ہم جا رہے ہیں سامنے راستے سے, کافی لمبا راستہ ہے. اللہ کے رہنے وہ پہاڑ ہے. ماشاء اللہ تقریباً قریب پہنچ گئے ہیں. یہ پورا میدان کی طرف لوگوں کا ہجوم دیکھیے. حالانکہ یہ ابھی رمضان کے بعد کا ٹائم ہے, ماشاء اللہ کافی لوگ ہیں. دعا کر رہے ہیں. ماشاء اللہ یہاں ایک عورت دعا کر رہی ہے, ایسا لگ رہا ہے مرد دعا کرا رہے ہیں. ماشاء اللہ کیا جوش ہے. یہ جبل رحمت, دعا کرے ہم آسانی کے ساتھ چڑھ جائیں. آج کھونے کا نہیں, بعد میں ملے گا. چلو بھائی جلدی چلو. ایک سائڈ سے آنا ہوتا ہے, ایک سائڈ سے جانا ہے. لوگ مشترکہ کر دیا جانا ہی. راستے میں چونکہ بہت زیادہ بھیڑ تھی, یہ پتھروں پہ پیر رکھ کے چڑھ گئے. اللہ معاف فرمائے اور آسانی فرمائے. ابھی بھی ہم جا رہے ہیں پتھروں پہ چڑھ کر. اللہ ابھی بھی کچھ حصہ باقی ہے راستہ. یہاں بھی کچھ سامان بیچ رہا ہے. ¿De verdad que lo hace tanto?
کچھ وزاد کا کام ہو رہا ہے, سب لوگ پتھر پہ نام لکھ رہا ہے, یہ وہ بہرحال بھیڑ دیکھیے, یہاں کافی سامان بیچ رہے ہیں لوگ. یہ پہاڑ کی چاروں جانب, پہاڑ کی چاروں جانب دیکھ سکتے ہیں آپ. یہ نشان دیے ہیں وہ لوگ ایک پتھر, بتایا جاتا ہے حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے کئی سو سال کے بعد یہاں ملاقات کرایا تھا جنت سے اتارنے کے بعد. آپ وہ مقام دیکھ سکتے ہیں. ہماری سانس پھول گئی ہے اور باتوں سے آپ کو پتہ چل رہا ہوگا کیونکہ دوڑ کے اٹھے ہیں پتھروں سے. چلیے آپ کو ہم سیر کراتے ہیں. استغفر اللہ, چاروں طرف دیکھ سکتے ہیں بڑی بڑی لمبی لمبی پہاڑیں. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك أنت الرؤوف الرحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ہے مولا تو ہمارے تمام گناہوں کو معاف فرما. ہے مولا, ہے مولا, زندگی کے جتنے دعائیں ہیں مولا تو ہمارے تمام دعاؤں کو قبول فرما. ہے مولا جنہوں نے دعا کے لیے بتایا مولا تو سب کی ضرورت کو پورا فرما, جنہوں نے بھی دعا کے لیے بتایا تو سب کی جائز مقصد کو پورا فرما. ہے مولا ہمارے تمام دعاؤں کو قبول فرما. دکھ رہا ہے اور یہ لوگ دعا کر رہے ہیں ماشاء اللہ. اور وہ ادھر ہماری گاڑی کھڑی ہے, ہم لوگ وہاں سے چلتے ہوئے آئے ہیں. مکمل ہو گئی مطلب آیا یہ جبل رحمت کا, ہم اتر رہے ہیں سیڑھی سے. Thank you.
ہم جبل رحمت سے اتر کے آ گئے ہیں, اب راستے پہ جا رہے ہیں انشاءاللہ. آگے بس کھڑی ہے اور بس میں سوار ہو جائیں گے انشاءاللہ. پھر چلیے ہم آپ کو اور اگلے کہیں اور تاریخی جگہ دکھاتے ہیں, ہمارے ساتھ جڑے رہیں انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. تقریباً بس کے قریب پہنچ گئے ہیں.